خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے، غم زیادہ ہیں لفافے میں نہیں آئیں گے، ہم نہ مجنوں ہیں نہ فرحات کے کچھ لگتے ہیں، ہم نہ مجنوں ہیں نہ فرحات کے کچھ لگتے ہیں، ہم کسی دشت تماشے میں نہیں آئیں گے، اس کی کچھ خیر خبر ہو تو بتاؤ یارو، ہم کسی اور دلاسے میں نہیں آئیں گے، ہم کسی اور دلاسے میں نہیں آئیں گے۔ مختصر وقت میں یہ بات نہیں ہو سکتی، مختصر وقت میں یہ بات نہیں ہو سکتی، درد اتنے ہیں خلاصے میں نہیں آئیں گے۔ اور شاہ بیت ملاحظہ فرمائیے کہ جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی ہے، جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی ہے، صاف لگتا ہے جنازے میں نہیں آئیں گے، جس طرح آپ نے بیمار سے رخصت لی ہے، صاف لگتا ہے جنازے میں نہیں آئیں گے، خط کے چھوٹے سے تراشے میں نہیں آئیں گے۔